नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत अन-नहल आयत नंबर 74। फ़ला तज़रिबू, ना बयान करो, लिहाजा मत बयान करो, लिल्लाहिल अमसाल, अल्लाह के लिए मिसालें। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, यालमु, जानता है, व अंतुम, और तुम, ला तालमून, नहीं जानते। आयत नंबर 75। ज़रबल्लाहु, बयान करता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, मसलन, एक मिसाल, अब्दम ममलूकन ला यक़दिरो, एक ग़ुलाम ममलूक की, ला यक़दिरो, कि नहीं वो कुदरत रखता, अला शैइन, किसी चीज़ पर, वमन रज़क़नाहु, और दूसरा वो बंदा के रज़क़नाहु, हमने दिया है उसको, अब मिन्ना, अपनी तरफ से, रिज़्क़न, रिज़्क़, हसना, अच्छा, फ़हुवा, तो वो युनफ़िक़ु, खर्च करता है, मिन्हु, उसमें से, सिर्रम व जहरा, पोशीदा तौर पर, व जहरा, और ज़ाहिरी तौर पर, हल, क्या, यस्तवून, वो बराबर हो सकते हैं। अल्हम्दु, तमाम तारीफ़ें, लिल्लाहि, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं, बल्कि अक्सरुहुम, उनकी अक्सर, ला यालमून, नहीं जानते। आयत नंबर 76। व ज़रबल्लाहु, और बयान करता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, मसल रजुलैन, एक और मिसाल, दो मर्दों की, रजुलैन, दो मर्दों की, अहदुहुमा, उनमें से एक, अब कामो, गूंगा है, ला यक़दिरु, नहीं वो कुदरत रखता, अला शैइन व हुवा, किसी चीज़ पर, व हुवा, और वो, कुल्लुन, सिर्फ बोझ है, अला मौलाहू, अपने मालिक पर, ऐनमा, जहाँ कहीं, युवज्जिहु, वो भेजता है उसको, लायाते बेखैरिन, नहीं वो लाता कोई भलाई की बात, भलाई की खबर, हल, क्या, यस्तवी, बराबर हैं, हुवा वो, वमन यअमुरु, और दूसरा वो बंदा के, यामुरु, जो हुक्म देता है, बिल अदले, इंसाफ के साथ, व हुवा, और वो, अला सिरात मुस्तकीम, सीधे रास्ते पर, सिरात मुस्तकीम पर गामज़न है। अब मुहावरा, तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 74। फ़ला तज़रिबू लिल्लाहिल अमसाल, चुनाचे तुम अल्लाह के लिए ऐसी मिसालें बयान ना किया करो। इन्नल्लाह यालमु व अंतुम ला तालमून, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जानता है और तुम नहीं जानते। जिस तरह मुशरिकीन मिसालें देते थे कि बादशाह से मिलना हो या इससे कोई काम हो तो कोई बराह रास्त बादशाह से नहीं मिल सकता। आजकल के दौर में भी लोग कुछ इस तरह की मिसालें देते हैं कि अगर अल्लाह से मिलना हो तो बराह रास्त नहीं मिल सकते। इसी तरह के ख्यालात मुशरिकीन भी बयान करते थे कि बादशाह से मिलना हो या उससे कोई काम हो तो कोई बराह रास्त बादशाह से नहीं मिल सकता। इसको पहले बादशाह के मुकर्रबीन से राब्ता करना पड़ता है, तब कहीं जाकर बादशाह तक उसकी रसाई होती है। इस तरह के लोग, आजकल के लोग भी इस तरह की बात करते हैं कि फ़लाँ ऑफिसर से मिलना हो, फ़लाँ बड़े ओहदे वाले से मिलना हो तो पहले उसके सेक्रेटरी से मिलना पड़ता है, उससे अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है, या उसके पीएन से मिलना पड़ता है, फिर उससे जाके राब्ता होता है। इसी तरह अल्लाह की ज़ात भी, मुशरिकीन का भी ख्याल ये था कि अगर अल्लाह से मिलना है तो उसके लिए भी उसके मुकर्रबीन से राब्ता करना पड़ता है। इसी तरह अल्लाह की ज़ात भी आला और ऊँची है, उस तक पहुँचने के लिए हम इन माबूदों को ज़रिया बनाते हैं, ये उनकी अकायद थे, या बुज़ुर्गों का वसीला पकड़ते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, तुम अल्लाह को अपने पर कियास मत किया करो, ऐसी मिसालें ना बयान किया करो, तुम अल्लाह को अपने पर कियास ना करो, ना इस किस्म की मिसालें दो, इसलिए कि अल्लाह तो वाहिद है, अकेला है, उसकी कोई मिसाल ही नहीं। फिर बादशाह ना तो आलिमुल गैब है, मेरा अल्लाह तो आलिमुल गैब है, ना बादशाह कोई हाज़र नाज़र है, अल्लाह हाज़र नाज़र है,
نہ بادشاہ سمیع اور بصیر ہے، اللہ سمیع اور بصیر ہے کہ وہ بغیر کسی کے ذریعے سے رعایا کے حالات و ضروریات سے نہ بادشاہ آگاہ ہو سکتا ہے، جبکہ اللہ رب العزت تو ظاہر ہے، باطن ہے، حاضر ناظر ہے، عالم الغیب ہے، مختار کل ہے، دستگیر ہے، حاجت روا ہے، مشکل کشا ہے، ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ ان اللہ یعلم، اللہ جانتا ہے، وانتم لا تعلمون، تم نہیں جانتے۔ رات کی تاریکیوں میں ہونے والے کاموں کو بھی دیکھتا ہے، مخلوقات کو بھی دیکھتا ہے، زمین کے نیچے مخلوقات کو بھی دیکھتا ہے، آسمان کے اوپر بھی دیکھتا ہے، زمین پر بھی دیکھتا ہے، تمام مخلوقات کو وہ جانتا ہے۔ ان اللہ یعلم، اللہ جانتا ہے، وانتم لا تعلمون، تم نہیں جانتے۔ ہر ایک کی فریاد سننے پر قادر بھی ہے اور ایٹ اے ٹائم سنتا ہے۔ بھلا ایک انسانی بادشاہ اور حاکم کا اللہ رب العزت کے ساتھ تقابل اور موازنہ کیا ہو سکتا ہے؟ کیا یہ مثالیں بیان اس طرح کی کرنی چاہیے؟ اللہ کہتے ہیں میرے لیے ایسی مثالیں بیان نہ کیا کرو۔ آیت نمبر 75، ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا لا یقدر علی شیء، اللہ نے مثال بیان کی ایک غلام مملوک کی، لا یقدر علی شیء، جو کسی چیز پر قدرت نہیں رکھتا، ومن رزقناہ منا رزقا حسنا، اور دوسرا وہ بندہ جس کو ہم نے اپنی طرف سے اچھا رزق دیا، فَهُوَ يُنْفِقُ مِنْهُ سِرًّا وَجَهْرًا، چنانچہ وہ اس میں سے خفیہ طور پر اور اعلانیہ طور پر خرچ کرتا ہے۔ هَلْ يَسْتَوُونَ، کیا وہ دونوں برابر ہیں؟ ایک خرچ کرنے والا اور ایک نہ خرچ کرنے والا، ایک غلام کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ غلام اور آزاد کی مثال ہے کہ پہلا شخص غلام ہے اور دوسرا آزاد ہے، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ تو جب یہ دونوں مخلوق ہونے کے باوجود آپس میں برابر نہیں ہو سکتے تو اللہ رب العزت کی ذات اور تمہارے معبودان باطلہ یا اللہ کے پیدا کیے ہوئے ولی اور بزرگ اور جو کچھ بھی ہے کس طرح برابر ہو سکتے ہیں؟ حالانکہ اللہ خالق ہے اور تمہارے معبودان باطلہ مخلوق ہیں۔ بعض کہتے ہیں کہ یہ مومن اور کافر کی مثال ہے، پہلا کافر اور دوسرا مومن ہے، یا یہ برابر نہیں۔ بعض کہتے ہیں کہ اصنام معبودان باطلہ اور بعض العابد الصنم کی مثال ہے، پہلے سے مراد اصنام اور دوسرے سے عابد الصنم یعنی بتوں کا پجاری ہے۔ حل یستوون، کیا وہ دونوں برابر ہیں؟ الحمدللہ، تمام حمدیں، تمام تعریفیں، تمام تسبیحات، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ بل اکثرہم لا یعلمون، بلکہ ان کی اکثر یہ حقیقت نہیں جانتے۔ آیت نمبر 76، وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا رَجُلَيْنِ أَحَدُهُمَا أَبْكَمُ لَا يَقْدِرُ عَلَى شَيْءٍ وَهُوَ كُلٌّ عَلَى مَوْلَاهُ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا رَجُلَيْنِ، اور اللہ رب العزت نے دو بندوں کی ایک مثال اور بیان کی۔ یہ ایک اور مثال ہے جو بیان کی جا رہی ہے۔ احدہما ابکم لا یقدر علی شیء، ان میں سے ایک گونگا ہے، بہرا ہے، وہ لا یقدر علی شیء، وہ کسی چیز پر قدرت نہیں رکھتا، وہو کل علی مولاہ، اور وہ اپنے آقا پر ایک بوجھ ہے۔ اینما یوجہہ لا یات بخیر، جہاں کہیں بھی وہ اس کو بھیجتا ہے وہ خیر اور بھلائی کی خبر نہیں لاتا۔ حل یستوی، ہوا کیا وہ اس شخص کے برابر ہو سکتا ہے؟ کس کے؟ ومن یأمر بالعدل، جو عدل کا حکم دیتا ہے، انصاف کا حکم دیتا ہے، کیا یہ دونوں گنگا اور یہ عدل کا حکم دینے والا برابر ہو سکتے ہیں؟ اور کام کرنے پر قادر ہے، کیونکہ ہر بات بولتا اور سمجھتا ہے، اور ہے بھی سیدھے رستے پر، یعنی دین قویم اور سیرت صالحہ پر، یعنی افراط و تفریط سے پاک،
جس طرح یہ دونوں بندے برابر نہیں ہو سکتے، اسی طرح اللہ رب العزت اور وہ چیزیں جن کو لوگ اللہ کے شریک ٹھہراتے ہیں وہ بھی برابر نہیں ہو سکتے۔ وَهُوَ عَلَىٰ صِرَاطٍ مستقیم، اور وہ صراط مستقیم پر ہے۔ واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔